أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جس نے بھی ہے دیکھا بول اٹھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ خود عرش پہ رب نے بلوایا خود عرش پہ رب نے بلوایا رتبہ محبوب کا دکھلایا رتبہ محبوب کا دکھلایا اے اللہ ظاہری باطنی ہر قسم کے ہمارے گناہوں کو پاک کر اے اللہ جتنے لوگ یہاں پر جمع ہیں سب کی مغفرت اے اللہ اس دکان کے اندر برکتیں عطا کر رحمتیں عطا کر اے اللہ عافیتوں کے فیصلے پر تمام قسم کی اے اللہ فتنوں کی باتوں سے محفوظ فرما اے اللہ برکتیں عطا فرما عافیتیں عطا فرما جس نے بھی ہے دیکھا بول اٹھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ابو بکر عمر عثمان علی ابو بکر عمر عثمان علی اور جتنے بھی ہیں اصحاب نبی اور جتنے بھی ہیں اصحاب نبی سب تارے ہیں سب تارے ہیں ہاں تارے ہیں یہ نبی نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آقا ہے میرے محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جس نے بھی ہے دیکھا بول اٹھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور قرآن میں ہے حدیث میں بھی اللہ کے آخری آپ نبی اللہ کے آخری آپ نبی اس پر دل سے اس پر دل سے ہاں یہ دل سے ایمان میرا الحمدللہ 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 آقا ہے